اللہ رب العزت سے مانگنا، مانگنا اللہ کو بڑا اچھا لگتا ہے، یہ مانگنا اللہ رب العزت کو بہت اچھا لگتا ہے کہ بندہ فقیر بن کے اللہ سے مانگے، اور جو بندہ نہیں مانگتا وہ اللہ کو اچھا نہیں لگتا، اللہ نہ مانگنے سے ناراض ہوتا ہے اور مانگنے والے سے خوش ہوتا ہے. اور دعا کرنا یہ عبادت ہے. اور اللہ رب العزت نے فرمایا ان الذین استکبروا وقال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارے رب نے کہا کہ مجھ سے دعا کرو میں تمہاری قبول کروں گا، اور پھر فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں یعنی مجھے مانگنے کی ضرورت نہیں سمجھتے اور مجھ سے فقیر بن کے مانگتے نہیں. اللہ رب العزت سے مانگتے رہنا چاہیے، مانگتے رہنا چاہیے. اور مانگنے کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ انسان سوال کرے یا اللہ مجھے یہ چیز دے دے، اور دوسرا مانگنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کرتا رہے، سبحان اللہ و بحمدہ ہی پڑھتا رہے. تو یہ بھی ایسی چیز ہے کہ جس کے ساتھ انسان کو اللہ رزق برکت اور وسعت دیتے ہیں.